बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इंसान को ज़िंदगी में 6 डॉक्टरों की ज़रूरत पड़ती है। आप गरीब हैं या अमीर, आपको इन डॉक्टरों की खिदमत हासिल करना होगी। वो मुस्कुराया और दोनों हाथों से अपना नंगा पाँव सहलाने लगा। वो पाँव से भी 97 साल का नहीं लगता था। मैं उसे देखकर हैरान हो रहा था। इंसान अपनी उम्र छुपा सकता है, लेकिन हाथ, पाँव, गर्दन और आंखें हमेशा राज खोल देती हैं। ये चारों उम्र के चुगलखोर हैं। आप जितनी भी एहतियात कर लें, मगर उम्र गुजरने के साथ साथ आपके पाँव सूख जाते हैं, हाथों और गर्दन पर झुर्रियाँ पड़ जाती हैं और आंखों के गिर्द गद्दियाँ सी बन जाती हैं। आपको दुनिया में ऐसे इंसान बहुत कम मिलेंगे जिनके ये चारों अज़ा उम्र के साथ मुतासर ना हुए हों। वो भी एक ऐसा ही शख्स था। वो जिंदगी की 97 बहारें देख चुका था। उसके पोते और नवासियां बाल बच्चेदार थे, लेकिन वो अपनी 8वीं बीवी के साथ भरपूर जिंदगी गुजार रहा था। वो किसी भी तरह 40-45 से बड़ा दिखाई नहीं देता था। मैं लंबा सफ़र तय करके उसके पास एम्स्टर्डम गया। वो शहर के मुज़ाफ़ात में छोटे से गांव में रहता था। पेंशन की रकम मियाँ बीवी के लिए काफ़ी थी। वो महीने में 8 दिन कोचिंग करता था, 50 यूरो फीस चार्ज करता था और लोगों को सेहतमंद, खुशहाल और पुरमसर्रत जिंदगी का तरीका बताता था। मैंने भी उसे 50 यूरो अदा किए और उसकी ओपन एयर एकेडमी में बैठ गया। चार्ज ने ये एकेडमी घर के छोटे से लॉन में बना रखी थी। लोग ब्लॉक्स के बेंचों पर बैठे थे और वो नंगी ज़मीन पर घास पर बैठकर उन्हें लेक्चर देता था। हमारे ग्रुप में 6 लोग थे, 2 लड़कियां और 4 लड़के। हम सब एक दूसरे के लिए अजनबी थे, लेकिन हमारा मसला कॉमन था। हम मौत तक सेहतमंद जिंदगी का राज मालूम करना चाहते थे। हम बेंचों पर थे और वो हमारे सामने नंगे पांव नंगी ज़मीन पर विराजमान था। वो बोला, हम इंसान हैं तो फिर हम सेहतमंद जिंदगी के लिए 6 डॉक्टरों के मोहताज हैं। हम खामोशी से उसकी तरफ देखते रहे। वो बोला, ये 6 डॉक्टर सूरज, आराम, एक्सरसाइज, खुराक और खुदा पर एतमाद और हमारे दोस्त हैं। वो रुका, अपना एक पाँव उठाकर गोद में रखा और उसे दोनों हाथों से सहलाने लगा। वो बोला, आप अगर दिन में 1 घंटा अपने जिस्म को सूरज की रोशनी देते हैं, आप अगर 8 घंटे सोते हैं, 1 घंटा आराम करते हैं और 1 घंटा सुस्ताते हैं, आप अगर रोज़ाना एक्सरसाइज करते हैं, आप अगर मतवाज़न खुराक खाते हैं, आप अगर खुदा की ज़ात पर यकीन रखते हैं और आप अगर दोस्त बनाना और दोस्ती निभाना जानते हैं, तो आपकी मेडिकल टीम पूरी है। आपको मज़ीद मशवरे की ज़रूरत नहीं। आप मेरी तरह सेहतमंद भी रहेंगे और आपकी उम्र भी लंबी होगी। वो रुका, लंबा सांस लिया और बोला, आपको पूरी ज़िंदगी इन 6 डॉक्टरों की ज़रूरत होगी। आप डॉक्टर सन, डॉक्टर स्लीप, डॉक्टर एक्सरसाइज, डॉक्टर डाइट, डॉक्टर बिलीव और डॉक्टर फ्रेंड को अपने साथ रखें और सेहतमंद जिंदगी गुजारें। मैंने उससे पूछा, डॉक्टर सन हमारे लिए क्यों ज़रूरी है? उसने कहकहा लगाया और बोला, सूरज एनर्जी है। ये डॉक्टर हमारी पूरी कहकशां को तवानाई देता है। ये ना होता तो शायद ज़मीन पर जिंदगी भी ना होती। चनाचे हम इसके बगैर अच्छी और सेहतमंद जिंदगी कैसे गुजार सकते हैं? आपको इसका हाथ बहरहाल पकड़ना होगा। वो रुका और बोला, डॉक्टर स्लीप हमारे टूटे हुए सेल्स की मरहम पट्टी करता है। हमारा जिस्म सारा दिन टूट फूट के अमल से गुजरता है। हमारे सेल्स 8 घंटे में बुरी तरह जख्मी हो जाते हैं। हम जब आंखें बंद करते हैं तो डॉक्टर स्लीप आकर हमारे इन जख्मी सेलों पर मरहम लगा देता है। ये इन्हें दोबारा कारआमद बना देता है। आपके पास अगर ये डॉक्टर नहीं तो आपके जख्मी सेल मरने लगेंगे और यूं आप गुल गुल कर ख़त्म हो जाएंगे। मैं रोज़ाना 8 घंटे सोता हूँ। मैं हर 3 घंटे बाद आधा घंटा के लिए इजी चेयर पर बैठ जाता हूँ और दिन में 2 बार हल्की सी नींद लेता हूँ। ये सुस्ताना, ये आराम और ये नींद मुझे अंदर से मजबूत कर देती है। चनाचे मैं सेहतमंद हूँ। वो रुका, लंबी सांस ली और बोला, डॉक्टर एक्सरसाइज, डॉक्टर कम और सर्जन ज़्यादा है। ये मेरे अंदर जन्म लेने वाली बीमारियों को काट कर बाहर निकाल देता है। एक्सरसाइज इंसान को बर्तन की तरह अंदर से साफ करती है। आप इस डॉक्टर की खिदमत हासिल करें,
یہ آپ کو اندر سے مضبوط بنا دے گا۔ میں نے ہاتھ کھڑا کیا، وہ میری طرف متوجہ ہو گیا۔ میں نے پوچھا ہمیں کون سی ایکسرسائز کرنی چاہیے؟ وہ بولا کوئی بھی ایکسرسائز جس میں آپ کا سانس چڑھ جائے اور جسم پسینے میں بھیگ جائے۔ وہ رکا اور بولا میں دن میں 3 بار ایکسرسائز کرتا ہوں۔ صبح خالی پیٹ واک کرتا ہوں، شام کو سائیکل چلاتا ہوں اور رات کے وقت کسرت کرتا ہوں۔ میں نے ایک بار پھر ہاتھ کھڑا کر دیا، وہ میری طرف متوجہ ہو گیا۔ میں نے کہا آپ ایک ریٹائرڈ شخص ہیں، آپ پورا دن ایکسرسائز کر سکتے ہیں، لیکن ہم ورکنگ پیپل ہیں، ہم نے اپنے پروفیشنل جاب اور فیملی کو بھی وقت دینا ہوتا ہے، ہم دن میں 3 بار ایکسرسائز کیسے کر سکتے ہیں؟ اس نے کہکہا لگایا، انگلی سے میری طرف اشارہ کیا اور بولا ویری گڈ کویسچن۔ میں نے ایکسرسائز کا یہ شیڈول ریٹائرمنٹ کے بعد شروع نہیں کیا، یہ میری جوانی کی روٹین ہے۔ میں صبح خالی پیٹ پیدل دفتر جاتا تھا، مجھے دفتر پہنچنے میں 1 گھنٹہ لگتا تھا۔ 1 گھنٹہ میری مارننگ واک ہوتی تھی۔ میں ناشتہ دفتر میں کرتا تھا۔ میں پچھلے 70 سال سے شام کے وقت لوگوں کے گھروں میں پمفلٹ پھینک رہا ہوں۔ میں روز اشتہاری کمپنیوں سے پمفلٹ لیتا ہوں، شام کے وقت سائیکل پر بیٹھتا ہوں، سائیکل چلاتا جاتا ہوں اور گھروں میں پمفلٹ پھینکتا جاتا ہوں۔ مجھے اس سے جو آمدنی ہوتی ہے وہ رقم خیرات کر دیتا ہوں۔ یوں میری ایکسرسائز بھی ہو جاتی ہے اور چیریٹی بھی۔ اور رات کو میں جم میں باقاعدہ مسلسل ایکسرسائز کرتا ہوں۔ میں نے پوری زندگی اپنے مہمانوں کو پارکوں میں ملاقات کا وقت دیا۔ میں چلتے چلتے بات کرتا ہوں اور چلتے چلتے بات سنتا ہوں۔ یوں ڈاکٹر ایکسرسائز ہمیشہ میرے ساتھ رہتا ہے۔ وہ رکا، لمبی سانس لی اور بولا انسان دنیا کی واحد مخلوق ہے جسے اپنے قد کاٹ اور وزن کے مقابلے میں انتہائی کم خوراک کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہمیں خوراک کو دوائی کی طرح استعمال کرنا چاہیے۔ ہم یہ نہیں کریں گے تو دوائی ہماری خوراک کی جگہ لے لے گی۔ آپ گرین ٹی پئیں، چائے میں چینی اور دودھ استعمال نہ کریں، پھل اور سبزیاں کھائیں، گوشت ہفتے میں 1 بار کھائیں، مچھلی، انڈا اور چکن روزانہ لیکن تھوڑا تھوڑا لیں، اور آپ 1 گھنٹے میں پانی کی 1 بوتل پی جائیں۔ انسان 16 گھنٹے جاگتا ہے، روزانہ پانی کی 16 بوتلیں اس کے اندر جانی اور باہر نکلنی چاہیے۔ آپ یہ کر کے دیکھ لیں، ڈاکٹر ڈائٹ پوری زندگی آپ کی حفاظت کرے گا۔ وہ رکا، لمبا سانس لیا اور بولا آپ خدا کی ذات پر 100% اعتماد رکھیں۔ دنیا میں کوئی نقصان اور کوئی فائدہ نہیں ہوتا، یہ صرف وقت کی بات ہوتی ہے۔ نقصان اور فائدہ دونوں چند دن، چند ماہ، چند سالوں کے بعد بے معنی ہو جاتے ہیں۔ آقا اور غلام چند برسوں کی تکلیف اور چند سالوں کی آسائش ہوتی ہے۔ زخمی صحت مند ہو جاتا ہے اور صحت مند زخمی ہو کر بیڈ پر پڑا ہوتا ہے۔ آپ اپنی کامیابی اور ناکامی دونوں کو من جانب اللہ سمجھ لیں، آپ سکھی ہو جائیں گے۔ بچوں کو امیر ہونا نہ سکھائیں، خوش ہونا سکھائیں، تاکہ یہ بڑے ہوں تو یہ چیزوں کی اہمیت دیکھیں، ان کی قیمت نہ پڑیں۔ دنیا کا جو شخص آپ سے محبت کرتا ہے وہ آپ کو کبھی چھوڑ کر نہیں جائے گا، اور جو چلا گیا وہ آپ کا تھا ہی نہیں۔ انسان ہونے اور انسان بننے میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ دنیا کا ہر شخص انسان ہے، لیکن کیا وہ اشرف المخلوقات بھی ہے؟ یہ اس کے رویے، یہ اس کی سوچ اور یہ اس کی شائستگی طے کرتی ہے۔ انسان ہونے کی بجائے انسان بننا سیکھو، سکھی رہو گے۔ جیتنا چاہتے ہو تو اکیلے دوڑو، کامیاب ہونا چاہتے ہو تو لوگوں کو ساتھ لے کر آہستہ آہستہ چلو، زندگی اچھے گزرے گی۔ ہم مسافر ہیں اور ہمارا خدا ہمارا ٹریول ایجنٹ۔ ہمارے روٹس، ہماری منزلیں اور ہمارے ساتھی مسافر، دنیا میں ہر چیز ہمارے ٹریول ایجنٹ نے طے کر دی ہے۔ آپ اگر سفر کو انجوائے کرنا چاہتے ہیں تو آپ لائف کے اس پیکج کو قبول کر لیں، آپ کی زندگی اچھی ہو جائے گی۔ اور آپ اگر تنگ ہونا چاہتے ہیں تو آپ اس پیکج پر اعتراضات شروع کر دیں، آپ کی زندگی عذاب ہو جائے گی۔ پیکج پر اعتماد سیلف کانفیڈنس پیدا کرتا ہے، اور یہ سیلف کانفیڈنس آپ کو اچھی زندگی فراہم کرتا ہے۔ چنانچہ یہ ڈاکٹر بھی زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ وہ رکا، لمبا سانس لیا اور بولا اور ہاں، ڈاکٹر فرینڈ بھی آپ کی زندگی کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ آپ کی زندگی میں ایسے لوگ ضرور ہونے چاہیے جن سے آپ مل کر آپ کہے لگا سکیں، آپ جن کے ساتھ اپنی خوشیاں، اپنی اداسیاں
اور اپنے غم شیئر کر سکے۔ یہ ڈاکٹر ہمارے جذبات کی مرہم پٹی کرتے ہیں۔ یہ نہ ہو تو ہم اپنے ٹوٹے جذبوں کے لہو میں ڈوب کر مر جائیں، ہماری عمر چھوٹی اور غم لمبے ہو جائیں۔ وہ رکا، لمبا سانس لیا، اٹھا اور بوٹ پہنے اور بولا، ہم باقی گفتگو واک کے دوران کریں گے۔ سمی وائس کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔